علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ میں سے بعض والدین نے نابالغ بچوں سے متعلق جو انتقال کر جاتے ہیں سوال بھیجا تھا. اس سلسلے میں میں آپ کو دو دروس پہلے بھی دے چکا ہوں اور بڑی تفصیل سے دے چکا ہوں. آج بات کرتے ہیں ان والدین سے متعلق جن کے نابالغ بچے فوت ہو جاتے ہیں اور ایک دو سے کبھی تین یا اس سے زائد بچے فوت ہو جاتے ہیں, اور کچھ والدین ایسے ہوتے ہیں جن کے وہ بچے فوت ہو جاتے ہیں جو پیٹ میں ہی ہوتے ہیں, یعنی روح پھونکی جا چکی ہوتی ہے لیکن ان چار مہینے سے ڈیلیوری کے درمیان کا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اسی میں وہ بچہ پاس اوے ہو جاتا ہے. تو اس سے متعلق احادیث نبویہ میں جو بات آتی ہے اس سے بات کرتے ہیں. اس سے متعلق پہلی روایت تو حضرت انس ابن مالک سے آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کے تین بچے بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جائیں اللہ عز و جل اپنی رحمت سے اسے, یعنی اس شخص کو, اس سے مراد میاں بیوی دونوں ہوتے ہیں, اور ان بچوں کو جنت میں داخل فرمائے گا. ایک روایت تو یہ ہو گئی, اور ایک روایت میں ہے کہ جس کے تین بچوں کا انتقال ہو جائے وہ جنت میں داخل ہوگا. تو بخاری شریف کتاب الجنائز میں حدیث نمبر 1381 کے تحت آتا ہے. تو یہ ایک معاملہ تو ان احادیث سے ہمارے سامنے آ گیا. اچھا, اب بات کرتے ہیں اس بچے کی جو پیدا نہیں ہوا لیکن ماں کے پیٹ میں روح پھونکی جا چکی تھی, جسے کچا بچہ بھی کہتے ہیں. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس مسلمان جوڑے یعنی میاں بیوی کے تین بچے انتقال کر جائیں اللہ ان دونوں میاں بیوی اور ان بچوں پر فضل و رحمت کرتے ہوئے جنت میں داخل فرمائے گا. صحابہ کرام نے عرض کیا اگر کسی کے دو بچے ایسے ہوں کہ جو نابالغ فوت ہو گئے ہوں, فرمایا اور دو بچے, یعنی دو بچے والے بھی, یعنی اللہ کی رحمت ہے کہ جس کے دو بچے نابالغ فوت ہو گئے ہوں وہ شخص اور اس کے بچے یہ اللہ کے فضل سے جنت میں داخل ہو جائیں گے. اچھا, صحابہ کرام نے عرض کیا اور ایک اگر کسی کا ایک بچہ نابالغ فوت ہو گیا ہو اس کے معاملے میں پھر کیا؟ تو حضور نے فرمایا ایک, یعنی کہ جس کا ایک نابالغ بچہ فوت ہو گیا ہو وہ بچہ اور اس کے والدین کو اللہ اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرمائے گا. پھر فرمایا اس ذات پاک کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, جس عورت کا کچا بچہ فوت ہو جائے یعنی کہ حمل ضائع ہو جائے اور وہ اس پر صبر کرے, یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے, اور وہ اس پر صبر کرے تو وہ بچہ اپنی ماں کو اپنے ناڑو کے ذریعے کھینچتا ہوا جنت میں جائے گا. اس کو امبلیکل کارڈ کہتے ہیں نا, جو ماں اور بچے کے درمیان اٹیچ ہوتی ہے جس کو ڈیلیوری کے وقت سنیپ کر کے کاٹا جاتا ہے, اس کے ساتھ کھینچ کے اپنی ماں کو جنت میں لے جائے گا. سبحان اللہ. یہ امام احمد نے اسے مسند امام احمد میں روایت کیا ہے. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی احادیث مبارکہ کے ضمن میں حدیث نمبر 22151 والیوم نمبر 8 پیج نمبر 254. اب آپ ان احادیث مبارکہ کی روشنی میں اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا کرم اور کتنا رحم کرتا ہے. اگر اس کی طرف سے آزمائشیں آتی ہیں تو ان پر صبر کرنے والوں کے لیے اجر عظیم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.